अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मैं हूं असद अली रिजवी, आप देख रहे हैं प्राइम अपडेट्स। नाज़रीन, मुल्क में इस वक्त डॉलर की किल्लत शदीद से शदीद तर होती जा रही है, जिससे मुल्क की मईशत के हर शोबा के साथ साथ कारोबार बशमूल ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, फार्मास्यूटिकल कंपनीज, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज, इवन एग्रीकल्चर सेक्टर के साथ साथ मजीद जितने भी कारोबार हैं वो शदीद बहरान का शिकार हो चुके हैं। तमाम कारोबारी इंडस्ट्रीज को अपनी पैदावार के लिए रॉ मटीरियल जो है वो इम्पोर्ट करना पड़ता है, जबकि मार्केट में डॉलर ना होने की वजह से उनके रॉ मटेरियल जो है, उनके कंटेनर जो है वो बंदरगाहों पर जो है वो फंसे पड़े हैं, क्योंकि उनकी एलसीज क्लियर नहीं हो पा रही। अब एलसीज क्लियर नहीं हो पा रही, जिस वजह से महंगाई का तूफान जो है वो शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। आखिर ये एलसीज होती क्या है, इसके ऊपर हमने डिटेल डिस्कशन करने के लिए आज जो मदऊ किया है, मेरे मेहमान हैं मोहसिन फारूक साहब। इनकी तालीम MPA है और जो कि मुल्क की इक्तिसादियात के ऊपर गहरी निगाह रखते हैं। मैं मोहसिन साहब आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सादा अल्फाज में हमें समझा दें कि ये LC असल में ये टर्म है क्या और ये कैसे वर्क करती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलाम अला खातमिन नबिय्यीन। गाफिल ना हो खुदी से, कर अपनी निगह पासबानी, शायद किसी हरम का तू भी है आस्ताना। तू भी है आस्ताना। ए ला इलाहा के वारिस बाकी नहीं है तुझ में, गफ्तार दिल बराना करदारे का हराना। तेरी निगाह से दिल सीनों में कांपते थे, खोया गया है तेरा जज्बे कलंदराना। ये तमाम मुसलमानों की जो इस वक्त हालत है ना, इक़्तिसादी एतबार से और इल्मी एतबार से और समाजी एतबार से, उसकी बात कर रहा हूँ। सही। आपने सवाल मुझसे पूछा कि ये LC क्या है। असल में ये LC एब्रीविएशन है लेटर ऑफ क्रेडिट का। और लेटर ऑफ क्रेडिट दर हकीकत एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है जो किसी मुल्क का बैंक या कोई फिनेंशियल इंस्टीट्यूट यानी अदारा जारी करता है, जो आदमी एक्सपोर्ट कर रहा है उसके नाम इंपोर्टर की तरफ से। ठीक है। यानी जो माल मंगवा रहा है मुल्क में, उसकी तरफ से किसी मुल्क का स्टेट बैंक या कोई मुआशी अदारा या कोई फिनेंशियल इंस्टीट्यूट एक डॉक्यूमेंट्स जारी करता है जो इस बात की गारंटी प्रोवाइड करता है बेचने वाले मुल्क को या बेचने वाले कंपनी को या फर्म को कि ये आदमी इन टाइम आपकी पेमेंट करेगा और फुल अमाउंट में करेगा। ठीक है। इसको कहते हैं LC। और ये इंटरनेशनल ट्रेड में ज्यादा इस्तेमाल होती है। वैसे ये तमाम इंटरनेशनल जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, तमाम जो इंटरनेशनल ट्रेड के जो ट्रांजैक्शंस होती हैं, उसमें LC का इस्तेमाल होता है। सही। आम आदमी के जाने के लिए इतना ही काफी है कि हम जिस तरह किसी सौदे में चेक को रख देते हैं ना, चेक भी एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, इसी तरह LC भी एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है कि जिसके जरिए किसी मुल्क का बैंक वो बेचने वाले मुल्क की किसी फर्म को एक गारंटी देता है कि आपको ये पैसे मिल जाएंगे। गारंटी भी दे देता है। ठीक है। और ऐसा भी होता है कि वो इस गारंटी पे जो सेलर है या एक्सपोर्टर है वो आपका माल जो है वो आप तक भिजवा देते हैं। जब तक आपने पेमेंट क्लियर नहीं करनी वो आपको नहीं मिल सकता। सो यही रीजन है कि अभी हम लोग वहाँ उनकी पेमेंट्स क्लियर नहीं कर पा रहे, और जो भी वो रॉ मटेरियल हमारी इंडस्ट्रीज का आया है वो इस वक्त जो है वो रुका पड़ा है आपके बंदरगाहों में, जिसमें कुछ ऐसी भी कमोडिटीज हैं जो हमारे लिए जरूरियात जिंदगी की हैसियत रखती हैं, जैसे मेडिसिन है, जैसे कुकिंग ऑयल है, जैसे इस तरह की तमाम अजनास कुछ हैं जो कि इंसानों की ज़िंदगी पर डायरेक्ट असरअंदाज होती हैं। वो डायरेक्ट असरअंदाज होने वाली चीज़ें भी उधर रुकी पड़ी हैं, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि गवर्नमेंट ने LC पर पाबंदी लगाई हुई थी, स्टेट बैंक ने अपनी तरफ से। ठीक है। दर हकीकत ये तो आप यूं समझ लें कि ये एक मसनूई तरीका है डॉलर की शॉर्टेज को रोकने का। अच्छा, डॉलर की शॉर्टेज को रोकने का। हाँ, ये एक मसनूई तरीका है ताकि हमारे रिजर्व जो हैं वो उधर पड़े रहे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो ट्रेड बैलेंस है ना वो पाकिस्तान की फेवर में नहीं है। बिल्कुल ठीक। इस इंपोर्ट को रोकने से डॉलर की शॉर्टेज जो है वो जितनी शिद्दत अख्तियार कर गई, तो ये उल्टा नुकसान नहीं हो रहा मुल्क को? इससे एक तासर तो ये गया है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट होने की तरफ जा रहा है, जिसकी वजह से लोगों ने डॉलर को स्टॉक करना शुरू कर दिया और कुछ लोगों ने डॉलर को रोक लिया। बाज़ लोगों ने बाहर से, क्योंकि पाकिस्तानी रुपए की कदर गिर रही थी, बाज़ लोगों ने बाहर से जो रेमिटेंसेस भेजनी उसमें भी कमी वाक़ हो गई। रेमिटेंसेस भी कम हो गई। ठीक है। हुई है पाकिस्तान की। और डॉलर के अगेंस्ट पाकिस्तान का ये जो रुपया है उसका ग्रोथ रेट जो है उसका एवरेज लीजिए, देखें ये ग्राफ बना हुआ है आपके सामने।
یہ جو گراف بنا ہوا ہے نا، اس میں یہ دسمبر 2021 میں ڈالر کا گروتھ ریٹ جو روپے کے اگینسٹ تھا نا، وہ تھا 6.3%، ٹھیک ہے، جو کہ مئی 2022 میں بڑھ کر 12% پہ چلا گیا. صحیح. پھر اس میں مزید اضافہ ہوا، جولائی 2022 میں وہ بڑھ کر جو تھا وہ 26% پر چلا گیا. اس کے بعد وہ اگست میں 27% پر چلا گیا. بعد میں کچھ میجرز لینے کے بعد تھوڑا سا وہ کم ہوا، نیچے آیا، جیسے یہ گراف تھوڑا سا نیچے آ گیا. اس کے بعد وہ گراف دوبارہ بڑھنا شروع ہوا. اس وقت بھی وہ 25% پہ ہے گروتھ ریٹ. یعنی یہ گروتھ ریٹ میں اضافہ دسمبر 2021 کے بعد شروع ہوا. ٹھیک ہے. اور اگر ہم یہ دیکھیں تو پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں اس میں کرنٹ پاکستان کا جو امپورٹ ایکسپورٹ بیلنس ہے، اس کا جو ڈیفیسٹ ہے جو پاکستان کی فیور میں نہیں ہے، وہ ہے 34.47 بلین ڈالر، جو کہ پاکستان کا تقریباً 7,000 ارب روپیہ بنتا ہے. اللہ اکبر. اگر اس کو پاکستانی روپی میں کنورٹ کر کے بات کی جائے ٹھیک ٹھاک الارمنگ سچویشن ہے. ہاں. اس سے پہلے 2020 میں یہ تھا 24 بلین ڈالر کا جو ڈیفیسٹ تھا وہ تھا، جو بعد میں بڑھ کر جو تھا وہ جس میں تقریباً 10 ارب ڈالر کا اضافہ ہوا. صحیح. یعنی ود ان ایئر، اور ایک سال کے اندر اس میں 10 ارب روپے کا اضافہ دیکھنے میں آیا. اور اب یہ کانسٹنٹلی اب بھی بڑھ رہا ہے، یہ گیپ بڑھتا جا رہا ہے. اچھا، رکنے والا نہیں یہ ہے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں انٹرنیشنل ٹریڈ کی، کہ انٹرنیشنل ٹریڈ میں جو ہماری ایکسپورٹس ہوتی ہیں نا، وہ ہمارے روپے کی بین الاقوامی مارکیٹ میں طلب کو ظاہر کرتی ہیں، ڈیمانڈ آف روپی کو ظاہر کرتی ہیں. ٹھیک ہے. اور جو ہماری امپورٹ ہوتی ہیں نا، وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں روپی کی سپلائی کو، یعنی اس کی رسد کو ظاہر کرتی ہیں. ٹھیک ہے. اگر بازار کے اندر آپ عام بازار کے اندر اگر فرض کرو گندم کی سپلائی بڑھ جائے اور اس کی طلب کم ہو جائے تو کیا ہوتا ہے؟ اس کی قیمت گر جاتی ہے نا گندم کی. بالکل. اسی طرح ہی روپے کی رسد مارکیٹ میں بڑھ گئی ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں، ٹھیک ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں طلب انتہائی کم ہے، جس کی وجہ سے یہ روپے کی ویلیو گرتے گرتے اس مقام پر آ گئی ہے. اس میں میں ایک بات مزید آپ کی ایڈ کرنا چاہوں گا کہ امریکی ادارہ بلومبرگ جو ہے اس نے کچھ دن پہلے یہ چیز شائع کی ہے کہ پاکستان کی اوپن مارکیٹ میں ڈالر جو ہیں وہ بالکل ختم ہو چکے ہیں. تو یہ بھی آپ کے دیکھنے میں آیا ہوگا کہ انٹر مارکیٹ اور جو اوپن مارکیٹ ہے وہاں پر ڈالر کا نام نشان نہیں. اور اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے ایک تیسری مارکیٹ نے جنم لے لیا ہے جو بلیک مارکیٹ ہے. بالکل. جب بھی ایسا ہوگا، اگر آپ کو دیکھیں، آپ عام چیز بھی اگر آپ کو دکانوں پہ نہیں ملے گی تو ظاہری بات ہے وہ بلیک مارکیٹ میں ملے گی نا آپ کو. جب اس کی شارٹیجز، لوگ پہلے تو اس کو سٹاک کریں گے، ہاں جی، پھر وہ بغیر کسی انسٹیٹیوٹ کو درمیان میں لائے خود ہی آپس میں اس کا تبادلہ کریں گے نا. اس کے دوران جو ٹرانزیکشن ہوگی نہ اس پر کوئی ٹیکس لگے گا، نہ گورنمنٹ کو کوئی فائدہ ہوگا. یعنی کہ تمام کا تمام بلیک کا دھندا جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. اور یہ بھی اب شروع ہے، یعنی کہ لوگ ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں کہ تمہارے پاس ڈالر پڑے ہیں، اگر پڑے ہیں تو مجھے بیچ دو یار، اتنے کے بیچ دو. اب ہمیں یہ بتا دیں کہ ایل سیز ڈیفینیٹلی جب تک یہ بند ہیں، اس کلیئر نہیں ہو رہی، تب تک جو ہے را مٹیریل مل نہیں رہا، جو ہے وہ مہنگائی بڑھ رہی ہے. اور یقیناً آنے والے دنوں میں بھی اس کا یہ پیش خیمہ ہے کہ یہ طوفان مہنگائی کا بڑی شدت سے بڑھنے والا ہے. اب ہمیں بتائیں کہ پھر یہ ایل سیز تو گورنمنٹ کو کھولنی چاہیے، اور اگر کھولیں گے تو پھر ڈالر چاہیے. اس کو تو ہر صورت میں اس کو کھلنا چاہیے. اوکے. اس سے عام آدمی جو ہے وہ سفر کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اس میں یہ ہے کہ ہماری امپورٹس میں بہت بڑا حصہ جو ہے نا وہ ہے جی گاڑیاں آ رہی ہیں، تیل آ رہا ہے، آپ کے کاسمیٹکس آ رہے ہیں اس کے اندر، تمام لگژریز گڈ آ رہی ہیں. اگر آپ نے کرنا ہے تو یہ ان چیزوں پر پابندی لگائی جانی چاہیے کچھ وقت کے لیے. اچھا، سلیکٹیو چیزوں پر، سلیکٹیو چیزوں پر. یہ نہیں کہ آپ ہر چیز کی ایل سی بند کر دیں. ضروریات زندگی کی ایل سی بند کریں گے اگر آپ، اس کے ساتھ ساتھ وہ عناصر بھی فائدہ اٹھائیں گے جو عناصر جو ہیں وہ آلریڈی شارٹیج پیدا کرنے کے مرتکب ٹھہرتے ہیں. بالکل. جن کے پاس وافر سرمایہ ہے، جو کہ را ہینڈڈ ہیں، کر کچھ نہیں سکتے لیکن سرمایہ کی بنیاد پر سرمایہ کمانا چاہتے ہیں، ان کے لیے آپ آسانیاں پیدا کریں گے. عام عوام کی زندگی کو آپ جو ہے وہ تکلیف دہ بنا دیں گے. آپ نے ہمیں بتایا کہ ایل سیز ہر صورت کھلنی
ہونی چاہیے ایٹ لیسٹ ضروریات زندگی کی. مجھے بتائیں کہ یہ ایل سیز کھلیں گی کیسے؟ پاکستان کے پاس اب اس وقت جو ہے وہ غیر ملکی اداروں کی رپورٹس کے مطابق ڈالرز نہیں ہیں, تو کہاں سے ڈالر آئیں گے, کیسے یہ کھلیں گی اور کیسے عام عوام کو فائدہ ملے گا؟ اس کا جو بالکل ٹیکنیکل اور معاشی حل ہے وہ تو یہی ہے کہ ہر صورت میں ہماری ایکسپورٹس جو ہیں اس کو امپورٹ سے بڑھایا جائے. ٹھیک ہے. اور ہمارے جو یہ باہر معاشی سفیر بیٹھے ہوئے ہیں مختلف سفارت خانوں میں, اتنی تنخواہ لے رہے ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں ادھر؟ صحیح. انہوں کو پاکستان کے لیے نئی مارکیٹ تلاش کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے؟ بالکل ٹھیک. پاکستانی پروڈکٹ کو ادھر انٹروڈیوس کروانا چاہیے کہ نہیں کروانا چاہیے؟ دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں ڈائیورسیفیکیشن کرنی ہے اپنی پروڈکٹ کے اندر. ٹھیک ہے. یعنی ہمیں تمام ایگز کو ایک ہی باسکٹ میں جمع نہیں کرنا. ٹھیک ہے. ہم ڈپینڈ کس پہ کر رہے ہیں؟ ہم لیدر گڈس پہ کر رہے ہیں, ہم کٹلری کے سامان پہ کر رہے ہیں, ہم ٹیکسٹائل پہ کر رہے ہیں. اور ٹیکسٹائل کا بھی کیا حال ہے میں آپ کو بتا دوں کہ پچھلے 1 سال سے پاکستان کی ٹیکسٹائل کی جو ایکسپورٹس ہیں نا, پچھلے 1 سال سے, اس سے پہلے بڑھ رہی تھی. اچھا. 1 سال میں اس میں 11% پر منتھ ہاں کمی آئی ہے. اور یہ گرتے یہ ایکسپورٹس جو تھی جولائی 2022 میں 24% کم ہو گئی ہیں, ڈکلائن کا شکار ہوئی ہیں. اکیلی ٹیکسٹائل کی بات کر رہا ہوں. میں یہاں تھوڑا سا انٹرپٹ کروں گا کہ یہ آپ پر منتھ اتنا زیادہ اس میں ڈاؤن فال بتا رہے ہیں, جبکہ ابھی کچھ وقت پہلے پیچھے جاتے ہیں تو کووڈ کا سلسلہ تھا, اس میں اس نے فلرش کیا. ٹھیک ٹھاک فلرش کیا. اس میں یہ تھا کہ سبسیڈائز تھی ٹیکسٹائل. ٹھیک ہے. اس میں پاکستانی مال جو تھا اس کو انڈیا تقریباً بند تھا. انڈیا کے ساتھ ہمیں کمپٹیشن میں ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں ٹیکسٹائل کے معاملے میں. تو اس کی وجہ سے بھی پاکستان کے لیے کچھ فیوریبل حالات پیدا ہوئے. کچھ گورنمنٹ نے کچھ دنیا سے مختلف اقدامات کیے پاکستان کے اندر, جس کی وجہ سے اس کی پالیسیاں جو تھیں اس کی وجہ سے کچھ بہتری آئی. اور لیکن اب وہ دوبارہ گر رہی ہیں, جس کی وجہ سے امپلائمنٹ بھی سکڑ رہی ہے, ہمارے لوگ بے روزگار بھی ہو رہے ہیں اور انڈسٹری بھی بند ہو رہی ہے. میں آپ کو بتا دوں کیا نے پاکستان میں اپنا جو آٹو موبائلس کا کام تھا وہ اس کو شٹ ڈاؤن کر دیا ہے. بالکل. ٹویوٹا نے کر دیا ہے اور پرسوں سزوکی نے بھی کر دیا ہے. اور چونیا ٹیکسٹائل مل جو پاکستان کی سب سے بڑی نشاد چونیا ٹیکسٹائل مل تھی وہ پارشلی بند ہو گئی ہے. اللہ اکبر. ٹھیک ہے. اور اب اگر ہم اس کی ریمیڈیز کی طرف آئیں, جی بالکل, اس کی ریمیڈیز کیا ہیں؟ جی جی تو سب سے پہلے تو ہمیں اپنی پروڈکٹ پیدا کرنی چاہیے اپنے ملک کے اندر, تاکہ امپورٹس کا برڈن ملک کی معیشت سے کم کیا جا سکے. لیکن سر یہاں پر رکیے گا کہ ہمیں اپنی پروڈکٹس کو بڑھانا ہوگا, ایکسپورٹس بڑھانی ہوں گی, لیکن ایسے اچانک کیسے ہو جائے گا کہ امپورٹ بالکل ہی بند کر دیں اور کہیں جی ایکسپورٹ بڑھائیں؟ یہ بھی تو گورنمنٹ کی کوئی سینسیبل کام نہیں ہے, یہ کوئی سینسیبل کام نہیں ہے. ہاں جی, اس کو گریجولی ہونا چاہیے. اس کو گریجولی ہونا چاہیے. پہلے سلیکٹو چیزوں پر پابندی لگنی چاہیے. میں نے پہلے ہی بات کی کہ کاسمیٹکس پہ پابندی لگنی چاہیے, لگژری گاڑیوں پر پابندی لگنی چاہیے. اور یہ دیکھو ہم زرعی سامان جو کہ بہت آسانی سے ملک میں بن سکتا ہے وہ بھی باہر سے منگوا رہے ہیں, امپورٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ ہم زرعی اجناس باہر سے منگوا رہے ہیں. ایک اس کا یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہمیں اپنی آبادی کو تھوڑا سا کم کرنا ہوگا. صحیح. وہ اس کے لیے ہمیں پازیٹیو میئرز لینی ہے. اس کے اوپر میئر لیے نہیں جا رہے جبکہ یہ انتہائی اس کو ضروری ہے, یہ بہت بڑا ہے. دوسرا ہمیں ٹیک اورینٹڈ, ٹیکنالوجی اورینٹڈ پروڈکٹ بنانی ہے. دوسرا ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ہے کہ ہم اس میں اندر کوالٹی لے کے آئیں. بالکل. دیکھیں جاپان نے نا ڈیمنگ کی جو اسٹیٹسٹکس تھی نا چیزوں کے بارے میں, کوالٹی کے بارے میں, جسے ہم ٹوٹل کوالٹی کہتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس پر کام کر کے دنیا میں نام پیدا کیا کوالٹی کی بنیاد پر. ٹھیک ہے. دوسرا ہمارے ملک کے اندر انٹرپرینیورشپ کی کمی ہے, انیشیٹو لینے کی. ہم نئے کاروبار میں انیشیٹو لینا نہیں چاہ رہے ہوتے. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے جی. اور چوتھی بات یہ ہے کہ ہماری جو گورنمنٹ اتھارٹیز ہیں نا ان کے اندر بھی انٹرسٹ کی کمی ہے, وہ ان چیزوں میں انٹرسٹ لیتے نہیں. یہ تمام لوگ جو ہے نا ایک ہی طریقے سے مال بنانے کے عادی ہیں. اصل میں انیشیٹو کا فقدان ہے, ٹیک اورینٹڈ انڈسٹری کا فقدان ہے, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا فقدان ہے. یہ تمام چیزیں مل کے یہ صورتحال ادھر تک پہنچی ہے.
यहाँ सर इसमें एक बात यही है कि एंटरप्रेन्योर हम कैसे यहाँ प्रोड्यूस करेंगे, हम लोग रिस्क टेकर तो है ही नहीं, रिस्क अवर्जन हमें रहेगी। हम बात ये थे कौम रिस्क अवर्जन करते हैं। हाँ, रिस्क टेकर तो है ही नहीं, हम लोग नहीं करते। और ये देखिए रिस्क टेकिंग किए बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। हाँ, अभी आप अपना टेक ओरिएंटेड चीजें की बात कर रहे हैं, जो एलॉन मस्क की अभी एग्जांपल ले लें कि वो इस वक्त जो है वो दूसरे सियारों के ऊपर अपनी गाड़ियां चलाने का प्लान कर रहे हैं, और हम लोग जो हैं वो भी खीरा काटने के तरीके बता रहे हैं। इसमें कुछ हमारे उलमा का, हमें ऑर्थोडॉक्स रखने में ना हमारे कुछ उलमा का भी किरदार है। सही माजी परस्त होना कोई बुरी बात नहीं, ठीक है। माजी हमारा तशख़्ख़ुस है, हमारी पहचान है, हमारी आइडेंटिटी है, लेकिन नॉस्टैल्जिक हो जाना यानी माजी परस्ती की बीमारी में मुब्तला हो जाना और हाल में जिंदा ना रहना, सही ये भी एक बहुत बड़ा मसला है जो हमारे मुआशरे के लिए बहुत से प्रॉब्लम खड़े कर रहा है। मैं एक सर कस्टमर हूँ, एक आम कंज्यूमर हूँ, मुझे ये बताएं कि मैं कब मार्केट में जाऊँगा तो मुझे ओरिजिनल रेट पर चीज़ें मिलेंगी, मुझे ये सुनने को नहीं मिलेगा कि एलसीज अब खुल गई हैं या बंद है। एलसीज कैसे खुलेंगी? ये डिपेंड करता है नीयत पर, ये डिपेंड करता है इनिशिएटिव लेने वालों पर कि वो क्या मेजर्स लेते हैं इसके बारे में। वो उन जो मेजर्स लिए जा रहे हैं या जो रेमेडीज इख्तियार की जा रही है उसकी टाइम लाइन क्या है, और हमने एक मुखलस होकर सिंसियर होकर बिल्कुल अपने मुल्क के लिए इकदाम किए तो फिर उम्मीद की जा सकती है कि इस तमाम जो ये वर्लपूल है यानी गर्दाब है ये जो, ठीक है, जिसको हम आप यूँ समझ लें, आप इसको इकोनॉमिक विशियस सर्कल कह लें, उसके अंदर से हम अगले 2 से 3 साल में बाहर निकल पाएंगे। अभी से मैयर लिए जाएंगे, ठीक है। तो पाकिस्तानी जो मईशत है उसको संभलने में और अपने पाँव पर खड़े होने में इस इकानमी को इतना टाइम दोबारा लगेगा। मतलब ये आप समझ लें कि पाकिस्तान के अंदर जो कीमत का बहरान आया था ना, उससे बड़ा बहरान हमने पैदा कर लिया है, जबकि उस वक्त ये बहरान नहीं था। कर लिया है। हमें अपने टैक्टिक्स को अपनी स्ट्रेटेजी से जोड़ना है कि हमने कौन से गोल अचीव करने हैं। बिल्कुल, यानी स्ट्रेटेजी का तल्लक आपके गोल के साथ है, और जबकि टास्क का तल्लक और टैक्टिक्स का तल्लक आपकी परफॉर्मेंस के साथ है। सही। आपको अपनी परफॉर्मेंस भी बेहतर करनी है और अपनी स्ट्रेटेजी भी बेहतर करनी है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। और फिर रियलिस्टिक गोल मुकर्रर करने हैं। हाँ, करने बिल्कुल, वरना गोल शुड बी स्मार्ट। स्मार्ट मीन उनको स्पेसिफिक होना चाहिए, उनको मायरेबल होना चाहिए, उनको अटेनेबल होना चाहिए, उनको रियलिस्टिक होना चाहिए और उनको टाइम लाइन्ड होना चाहिए। एग्जैक्टली, मतलब इनको बहुत समअप करें तो एफिशिएंट और इफेक्टिव होने चाहिए। एफिशिएंट और इफेक्टिव। उम्मीद करता हूँ आपको इस प्रोग्राम से बहुत सी मालूमात मिली होंगी। इंशाल्लाह ताला इसी तरह के मजीद जो है वो मालूमाती और इल्मी प्रोग्राम लेके आपके पास दोबारा से हाजिर होंगे। तब तक अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। वस्सलाम।